आप मुझे छोटी मामा नहीं बोलेंगे राहिल, क्योंकि मैं आपकी छोटी मामा नहीं हूँ, ठीक है? गलती तो मेरी अम्मी से भी हुई थी ना, मगर आप ये बात तुम्हारे जहन में कैसे आई? ये तुम बच्चे से बात किस तरह से कर रही हो? तुम्हारी माँ ने तो यकीनन तुमसे फोन पे बात नहीं की होगी। अपनी नफरत अपने तक रखो। बच्चे की तो बात है भाभी, मेरे बच्चे नहीं है ना, किस किस तरह के ताने सुनने पड़े। बिला वजह बच्चे के दिल में नफरतें मत डाल। सायमा भाभी को पता नहीं क्या हो गया है, और वो फिर आपकी अम्मी के जहरीले अल्फाज कि साइमा के बच्चे होंगे भी या नहीं। मुझे तो लग रहा है कि उनकी ज़हनी हालत ठीक नहीं है। ज़हनी हालत बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप, दुश्मन तो वो आपकी हैं। पता नहीं क्यों बिला वजह मेरी दुश्मन बनी हुई है। आखिरकार हया अपनी चाल में कामयाब हो ही गई। जैसे कि पिछले 2 दिनों की वीडियोस में मैं आपको बता चुका हूं कि हया ऐसी गेम खेलेगी कि अब खुद ही जाकर रिफ़त अम्मी जान से कह देगी कि घर की जिम्मेदारी मुझे नहीं संभालनी, आप हया के हवाले कर दें। उसके बावजूद भी आप लोग मुझे कमेंट करके कहते हैं कि मैं आपको ड्रामे की कहानी सही नहीं बताता। आप लोग मेरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखा करें ताकि आपको आने वाली कहानी का पता लग सके। वीडियो के एंड में मैं आपको एक और भी बात बताऊंगा कि आगे जाकर क्या होने वाला है, इसलिए आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। खैर बात करते हैं आने वाले एपिसोड के बारे में। आने वाले एपिसोड में हम सब देखेंगे कि हया ने कुछ ऐसी चालें चल दी हैं और सायमा और रिफ़त को आपस में ऐसा दुश्मन बना दिया है कि वो दोनों एक दूसरे का चेहरा भी देखना गवारा नहीं करती और ना ही एक दूसरे से बात करना गवारा करती हैं। एक तरफ तो हया जो है सायमा की वफ़ादार बनी हुई है और उसको कहती है कि मैं तुम्हारी दोस्त हूँ, मुझे तुम्हारे साथ हमदर्दी है, और दूसरी तरफ जाकर वो रिफ़त को भड़काती है और सायमा के ख़िलाफ़ उकसाती है और उसे साथ साथ ही उसका इस बात का एहसास दिलाती है कि सायमा ही तुम्हारी सबसे बड़ी दुश्मन है और वो ही सारे मसले की जड़ है। अगर वो छोटी सी बात का इतना बड़ा इशू ना बनाती और तुम्हारी अम्मी की रिकॉर्डिंग ना करती तो इस बात को अब तक ख़त्म हो जाना चाहिए था। लेकिन सायमा पता नहीं क्या चाहती है और वो क्यों इतना इस मसले को खींचकर इतना बड़ा इशू क्रिएट कर रही है। और साथ ही साथ हया ने एक दूसरी चाल भी चल दी है। हया ने एक तो गलती कर दी है कि रिफ़त को उसी की बेटी की वीडियो दिखाकर हया को लगा था कि वो रिफ़त का जहन उलझ जाएगा और वो दो तरफ सोचने लग जाएगी और घर की जिम्मेदारियों से वो खुद ब खुद अपना दामन बचा लेगी और अम्मी जान को कहेगी कि घर की जिम्मेदारी मैं नहीं संभाल सकती। यहाँ तक कि हया तो रिफ़त को ये भी ऑफ़र करती है कि आप अम्मी जान से जाकर बात करें और उनसे जाकर कहें कि इतनी बड़ी जिम्मेदारी मुझे ना दे, हाँ आप ये जिम्मेदारी सायमा को दे दें। और ये बात सुनकर हया की मुँह से रिफ़त आग बगौला हो जाती है और कहती है कि मैं अपने हाथों से सायमा को दे दूँ, यानी कि इज़्ज़त में सायमा को दे दूँ, उस सायमा को जो मेरे ख़िलाफ़ हुई है और पूरे घर को मेरे ख़िलाफ़ कर दिया है, इतनी सी बात को लेकर इतना बड़ा इशू बनाया हुआ है और मुझे बेइज्जत करने पर तुली है। यहाँ तक कि अम्मी जान के साथ जाकर बात करने को भी तैयार है और मेरे ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला लेने को तैयार है। तो मैं ऐसा नहीं कर सकती, मैं सायमा को घर की जिम्मेदारी नहीं दे सकती। ये तो खैर हया की एक चाल है कि जानबूझकर रिफ़त के मुंह में सायमा का नाम दे रही है ताकि रिफ़त सायमा के ख़िलाफ़ होकर वही बात कर दे जो कि हया उससे कहलवाना चाहती है और आखिरकार ऐसा ही होगा। जो हया चाहती है वो रिफ़त के मुंह से बुलवा कर ही रहेगी। उधर दूसरी जानिब सायमा का बिहेवियर अब राहिल के साथ भी ठीक नहीं है। राहिल किसी बात पर सायमा को पुकारता है छोटी माँ कहकर, लेकिन सायमा साफ अल्फाज में उसे मना कर देती है और उसे कहती है कि मैं तुम्हारी छोटी मामा नहीं हूँ, लिहाजा मुझे छोटी मामा ना पुकारा करो। तो ये सुनकर रिफ़त को गुस्सा आता है और रिफ़त सामने से आ जाती है और सायमा से कहती है कि तुम छोटे बच्चे के जहन में क्यों नफ़रत डाल रही हो, अपनी नफ़रत अपने तक रखो। लेकिन सायमा यहाँ पर भी रिफ़त के साथ उलझ जाती है और उसे कहती है कि मैं बे औलाद हूँ, मैं किसी की भी मामा नहीं हूँ, लिहाजा मुझे याद है आपके और आपकी अम्मी के वो जहरीले अल्फाज। ये कहकर वहाँ से चली जाती है और ज़रार भी वहाँ मौजूद होता है और ज़रार भी काफ़ी अपसेट होता है और रिफ़त के पास भी कोई देने को जवाब नहीं होता, तो खामोशी से वहाँ से चली जाती है।
ادھر حیا رفت کے ذہن میں ایک اور بھی بات ڈالتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ امی جان سب رشتہ داروں کی طرف جا رہی ہیں، کیونکہ تمہیں اتنا تو معلوم ہوگا کہ عمرے میں یا حج پر جانے سے پہلے لوگ اپنے عزیز و اقارب کے پاس جاتے ہیں اور اگر کسی کی دل آزاری کی ہوتی ہے تو ان سے معافی مانگتے ہیں۔ اسی سلسلے میں امی جان آسیہ پھوپھو کے گھر بھی گئی تھی، تو رفت سن کر حیران ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ امی جان نے تو میری امی کا بھی دل دکھایا ہے، ان کو اپنے گھر میں آنے سے روکنے پر ان کی بہت دل آزاری ہوئی ہے، تو پھر اگر یہ بات ہے تو امی جان کو میری امی کی طرف بھی جانا چاہیے۔ تو حیا رفت سے کہتی ہے کہ ہاں ضرور جانا چاہیے، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو امی جان سے اس بارے میں بات کرنی چاہیے۔ تو یہ کہہ کر رفت کو ایک اور راستہ دکھاتی ہے اور اسے امی جان کے پاس بھیجنے پر مجبور کرتی ہے۔ حیا یہ چاہتی ہے کہ حیا تو پہلے سے ہی جانتی ہے کہ یہ بات سنتے ہی امی جان غصہ ہو جائیں گی اور رفت سے ان کا دل کھٹا ہو جائے گا۔ تو رفت ابھی اس وقت غصے میں ہے اور اس پر اتنا بوجھ ہے اس کے ذہن پر کہ اس کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ حیا کے ہاتھ کی کٹ پتلی بن کر رہ گئی ہے۔ حیا جو بھی چاہتی ہے رفت سے اس وقت کروا رہی ہے۔ رفت امی جان کے پاس جانے کے لیے تیار ہو جاتی ہے۔ ادھر دوسری جانب حیا کے روم میں سونیا آتی ہے اور سونیا رو رہی ہوتی ہے اور سونیا سے جب حیا پوچھتی ہے کہ آخر کیا ہوا ہے تو سونیا حیا سے کہتی ہے کہ آپ کو کیا ضرورت تھی کہ میری امی کو ساری باتیں بتانے کی، آپ نے بہت برا کیا، آپ تو مجھے کہتی ہیں کہ آپ میری دوست ہیں اور آپ نے میرے سارے راز میری امی کو بتا دیے۔ تو حیا یہاں اس کو ریلیکس کرنے کی کوشش کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے تمہاری امی کو ہی تو بتائے ہیں، ماں بیٹی میں کوئی بھی راز نہیں ہوتا، مجھے لگا کہ آپ تمہاری امی کو اس بات کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے تھا، اس وجہ سے میں نے بتا دیا۔ لیکن سونیا کہتی ہے کہ نہیں، آپ کی وجہ سے میری امی نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا ہے، اور یہ کہہ کر روتے ہوئے وہاں سے نکل جاتی ہے۔ سونیا کے جانے کے بعد حیا کافی پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ تو بیوقوف لڑکی ہے، یہ نہ ہو کہ غصے میں آ کر کچھ گڑبڑ کر دے اور ساری بات سب کو بتا دے، مجھے اس سے پہلے کہ یہ کوئی قدم اٹھائے مجھے ہی کچھ کرنا ہوگا۔ اور پھر سے جاتی ہے رفت کے پاس اور اسے جا کر کہتی ہے کہ آپ کو سونیا پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، وہ جوان لڑکی ہے، یہ نہ ہو کہ غصے میں آ کر کوئی غلط قدم اٹھا لے۔ ادھر سونیا کو اور راستے بتا رہی ہے اور رفت کو اور راستے بتا رہی ہے۔ حیا جو چاہتی ہے کرتی پھرتی ہے، گھر والے اس کی چالاکیوں کو سمجھ ہی نہیں پا رہے، یہاں تک کہ گھر کے مرد جو بہت ہوشیار بنے پھرتے ہیں اور پورے معاشرے میں اور پورے شہر میں ان کا ایک نام ہے اور اتنا بڑا کاروبار سنبھالے ہوئے ہیں، وہ بھی حیا کی چالاکیوں کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں۔ یہاں رفت حیا کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرتے ہوئے امی جان کے پاس جاتی ہے اور امی جان سے کہتی ہے کہ آپ کو میری امی کے پاس بھی معافی مانگنے جانا چاہیے تھا۔ تو یہ بات سن کر مستور مبارک حیران ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ بات تمہارے ذہن میں کسی اور نے ڈالی ہے، کیونکہ تمہاری امی نے تو تم سے فون پر بات کی نہیں ہوگی۔ تو اس بات کا جواب رفت کے پاس نہیں ہوتا۔ خیر، امی جان کا عمرے پہ جانے کا دن آ جاتا ہے اور امی جان سب گھر والوں سے جب ملتی ہیں اور گھر کی چابیاں رفت کے حوالے کرتی ہیں اور اسے کہتی ہیں آج سے اس گھر کی پوری ذمہ داری تمہارے اوپر ہے۔ اور رفت آخرکار مجبور ہو کر امی جان کو کہہ دیتی ہیں کہ اگر میں آپ سے کچھ کہنا چاہوں تو آپ برا نہ ماننا، میں چاہتی ہوں کہ گھر کی ذمہ داری حیا کو دے دی جائے۔ تو حیا یہ سن کر بہت حیران ہو جاتی ہے اور دل ہی دل میں بہت خوش ہوتی ہے کہ جو میں چاہتی تھی وہی ہو گیا، اور اب آگے جا کر یہ ہونے والا ہے کہ امی جان عمرے کی سعادت کے لیے جائیں گی اور وہاں پر کوئی نہ کوئی حادثہ ان کے ساتھ پیش ہو آئے گا اور امی جان کا انتقال ہو جائے گا، اور گھر والوں نے اپنی مرضی سے، رفت نے اپنی مرضی سے گھر کا بڑا حیا کو بنانے کا کہا ہے اور گھر کی ذمہ داری حیا کو دینے کی کہی ہے۔ تو امی جان کی وفات کے بعد بھی گھر کی بڑی حیا ہی رہے گی اور حیا ان سب گھر والوں کو ناگو چنے چبوانے والی ہے۔ اگر کوئی اختلاف بھی کرے گا اور کہے گا کہ حیا کو اس عہدے پر نہیں رہنا چاہیے جبکہ یہ حق تو بڑی بھابھی کا ہے، تو روحام حیا کا ساتھ دے گا اور کہے گا کہ نہیں، امی جان اس کو اپنی جیتے جی اپنے عہدے پر بٹھا کر گئی ہیں، لہٰذا اب یہ عہدہ جو ہے، یہ بڑا پن جو ہے، یہ حیا کے پاس ہی رہے گا۔ حیا جو چاہتی تھی حیا نے وہ حاصل کر لیا، کتنی سازشیں، کتنی چالاکیوں کے ساتھ یہ حیا سارا سفر طے کرے گی، اور اس کے بعد جب حیا کو عہدہ ملے گا اور پاور اس کے ہاتھ میں ہوگی تو حیا سب گھر والوں کو ناکو چنے چبوانے والی ہے۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈز میں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔